आमनू सूरह अनफाल 8वां सूरह कुरान मजीद का और 24वीं आयत कुरान मजीद की सूरह अनफाल की, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तजीबू लिल्लाहि व लिर्रसूल इज़ा दआकुम लिमा युहयिकुम। पूरी आयत नहीं पढ़ रहा हूँ और पूरा तर्जुमा भी नहीं कर रहा हूँ, तर्जुमा जाके देख लेना, 8वां सूरह 24वीं आयत, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान लाने वालों, इस्तजीबू लिल्लाह, अल्लाह पुकारे लब्बैक कहो, वली रसूल, रसूल पुकारे लब्बैक कहो। आए ईमान लाने वालों, रसूल जब पुकारे फौरन लब्बैक कहो, फौरन जाओ उसकी बारगाह में। रसूल जब पुकारे उसकी बारगाह में जाओ। लेमा युहयिकुम, ये तुम्हें पुकारता है जिंदगी देने के लिए, मौत देने के लिए नहीं पुकारता। आए ईमान लाने वालों, तुम मोमिन उसी वक्त हो जब रसूल के पुकारने पे आ जाओ। भाई तवज्जो रे, तुम मोमिन उसी वक्त हो जब रसूल के पुकारने पर आ जाओ। यानी ईमान की पहली शर्त ये है कि अगर रसूल बुलाए फौरन आ जाओ। तो अगर कोई रसूल के बुलाने पे ना आए तो उसके तकवे पे बात नहीं होगी, ईमान पे बात होगी कि मुसलमान था भी या नहीं। मैं तो आयतें पढ़ रहा था और देखो मैंने तुम्हें बड़ी ज़हमत दी और मैं चाह रहा था कि तुम्हें आयत के इस सीक्वेंस से आशना करके तुम तक कोई दलील पहुंचा दूं। तो अब रसूल करे वो करो, बताऊंगा कि हद क्या है करने की। रसूल जो कहे उस पर लब्बैक कहो। याद है कुछ? खुदा की कसम मेरी बात सुनना, अब मैं कुरान से बाहर अभी नहीं जा रहा हूँ, तारीफ पर अभी आऊँगा। आए ईमान लाने वालों, रसूल जब पुकारे फौरन लब्बैक कहो, उसकी बारगाह में जाओ। और उसी कुरान ने, यह सूरह अनफाल की आयत थी, उसी कुरान ने सूरह आल इमरान में जंग ओहद का मंजर खींचते हुए ये जुमला इरशाद फरमाया, व इस तुसअदूना, मैं अगर कहूँ ना तो तुम्हारी पेशानियों पर शिकन आ जाएगी, तुम्हें बुरा लगेगा, लेकिन चूंकि कुरान मजीद की आयत है तो ज़रा आराम से सुनना और पूरी तवज्जो से गौर करना। वो जंग ओहद, व इस तुसअदूना वला तलऊना अला अहदिन, उस वक्त को याद करो जब तुम पहाड़ों की चोटियों की तरफ भाग रहे थे। मैंने नहीं कहा, खुदा की कसम कुरान पढ़ रहा हूँ, कुरान है। और कुरान में ये एक बात ज़रा ये जुमला भी याद रखना कि कुरान अगर किसी मकाम पर ढील दे दे तो दूसरे मकाम पर बखिए उधेड़ देता है। यानी मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि कुरान कहीं मुरव्वत करता है, कहीं मुरव्वत नहीं करता। यानी ये मेरा मैसेज है। वइस तुसअदूना, उस वक्त को याद करो जब तुम कोहे ओहद की तरफ तेजी के साथ भाग रहे थे और चढ़ रहे थे। आगे का जुमला सुनोगे, अल्लाह बोल रहा है जो इंसानों का खालिक है, वला तलऊना अला अहदिन, और इतने डरे हुए थे कि पीछे मुड़ के देखते नहीं थे। भाई कोई कमेंटेटर तो नहीं था ना उस वक्त। अल्लाह ही को हक पहुंचता है कि अल्लाह कहे कि तुम पहाड़ों की चोटियों की तरफ भाग रहे थे और इतने डरे हुए थे कि पीछे मुड़ के, वला तलऊना अला अहदिन, दाहिने बाएं आगे पीछे मुड़ के देखते नहीं थे, भागे चले जा रहे थे। वर रसूलो, सुनना भाई सुनना, सूरह अनफाल की आयत ज़हन में है, जब रसूल पुकारे फौरन लब्बैक हो जब तुम मोमिन हो। वर रसूलो यदऊकुम फी उखराकुम, और रसूल मैदान ओहद में तुम्हारे पीछे से आवाज़ दे रहा था कि मैं जिंदा हूँ, वापस आओ। अगर ये कुरान मजीद न होता तो मैं अपने सुनने वालों की खिदमत में इस आय मुबारका को हदिया क्यों करता। तो रसूल पुकार रहे थे कि आओ। भाई है तो ये, रसूल पुकार रहे थे कि आओ, और सूरह अनफाल की आयत कह चुकी थी कि अगर रसूल के पुकारने पे ना आए तो मोमिन नहीं हो। आयत को आयत से जोड़ लो, लेकिन मैं रोकूंगा नहीं। मैं तो एक सवाल करूंगा, नफ्सियात का सवाल, कि भाई रसूल की आवाज़ अगर नहीं पहुंच रही थी तो रसूल ने पुकारा क्यों, और अगर पहुंच रही थी तो उन्होंने सुना क्यों नहीं। भाई दोनों बातें हैं। तो अब ये तो मुमकिन नहीं है कि रसूल पुकारे और आवाज़ न पहुंचे, लेकिन रसूल से बातिल काम के सरजद होने का इम्कान नहीं है। ठीक, फिर क्यों गए?
اور اگر سنو گے، اب دیکھو اب آیا ہوں میں تاریخ اسلام پر اور بہت زیادہ تمہیں روکوں گا نہیں، اب قرآن مجید سے تاریخ کی طرف آ گیا تو پھر یہ واقعات سنتے جاؤ، میں واقعات بیان نہیں کیا کرتا، لیکن جب آ گیا ہوں تو یہ جملہ سن کے جاؤ۔ یہ جنگ احد، اچھا بھائی اجازت دیتے ہو تھوڑی دیر کے لیے کہ میں اس طریقے سے بات کروں جس طریقے سے جی چاہ رہا ہے؟ دیکھو یہ جو احد ہے اسے جا کے دیکھنا، اللہ تمہیں حج کی توفیق دے، عمرے کی توفیق دے، جا کے دیکھنا۔ حضرت حمزہ کی قبر مطہر کی بیک کے اوپر وہ پہاڑی درہ آج تک موجود ہے جس سے مشرکین نے حملہ کیا تھا۔ ذرا سچویشن کو سمجھنا، اگر صورتحال سمجھ گئے نا تو پھر لطف گفتگو ہے۔ وہ درہ آج تک موجود ہے، اسے جا کے دیکھنا، پھر سچویشن سمجھنا۔ جب پیغمبر میدان میں آئے تو آپ نے 50 افراد اپنی فوج کے اس درے پہ بٹھا دیے کہ خطرہ تھا کہ مشرکین ادھر سے گھوم کے آئیں گے، حملہ کر دیں گے۔ کہنے لگے رسول کہ خبردار، زمین و آسمان ٹل جائیں مگر تم اپنی جگہ سے نہ ہٹنا۔ زمین و آسمان اپنی جگہ چھوڑ دیں مگر تم اپنی جگہ سے نہ ہٹنا۔ وہ 50 افراد وہاں بیٹھے رہے، آمنے سامنے مسلمان و مشرکین ہیں۔ مسلمان نے حملہ کیا، مشرک گھبرایا، مشرک کو شکست ہو گئی۔ اوپر سے پہاڑ سے وہ 50 افراد دیکھ رہے ہیں۔ وہ دیکھنا خدا کی قسم، میں واقعات نہیں بیان کیا کرتا لیکن جی چاہتا ہے کہ یہ واقعہ تمہیں ہدیہ کر جاؤں، جی چاہتا ہے۔ اور حوالہ بھی سن لو، مورخ طبری نے اپنی تاریخ میں لکھا ہے، مورخ ابن اسیر نے اپنی تاریخ کامل میں لکھا ہے، اور میں کیا حوالے دوں، یہ 2 بڑی مشہور تاریخی کتابیں ہیں۔ وہ 50 افراد بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں سے دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان جنگ جیت گئے۔ جب مسلمان جنگ جیت گئے اور مسلمانوں نے مشرکین کا مال غنیمت لوٹنا شروع کیا تو وہ جو بیٹھے تھے نا درے پر، وہ کہنے لگے اب تو ہم نے جنگ جیت لی، تو اب یہاں رکنے کی ضرورت کیا ہے، چلو اب ہم بھی مال غنیمت لوٹنے میں شریک ہو جائیں۔ مزاج سمجھ میں آ گیا کہ جنگ میں کیوں آئے تھے۔ بہت سیدھی بہت صاف باتیں اپنے سننے والوں کی خدمت درج کر رہا ہوں۔ مزاج سمجھ میں آ گیا نا، چلو مسلمان تو جیت گئے، مال غنیمت لوٹ رہے ہیں، تو اب ہم بھی شریک ہو جائیں۔ 50 میں سے 2 نے کہا کہ نبی یہ کہہ کے گئے تھے کہ زمین و آسمان ٹل جائیں، اپنی جگہ سے نہ ہٹنا۔ اور 48 افراد کہنے لگے کہ اب تو ہم نے جیت لیا، ضرورت کیا رکنے کی، وہ چلے گئے۔ اب 2 رہ گئے نا درے پر۔ مشرکین نے دیکھا درہ خالی ہے، وہ گھوم کے آئے، انہوں نے حملہ کیا، ان دونوں مسلمانوں کو شہید کیا اور پیچھے سے حملہ کر کے رسول کی فوج کو تباہ کر دیا۔ اور جب تباہ کیا اس وقت مسلمان فوج پہاڑوں کی طرف گئی۔ سمجھ لیا تم نے؟ بھائی رسول نے کہا تھا 50 افراد سے کہ نہ ہٹنا، ان میں سے 2 نے عمل کیا، 48 چلے گئے۔ کتنے فیصد نے عمل کیا؟ 2%، 98% چلے گئے۔ لوگ کہتے ہیں کہ اگر غدیر میں علی کی مولائیت کا اعلان کیا تھا تو سب نے کیوں نہ مان لیا؟ بھائی 98% کا حشر تو ہم جنگ احد میں دیکھ چکے، سمجھ رہے ہو بات کو؟ 98% کا حشر تو ہم جنگ احد میں دیکھ چکے۔ تو اب مجھے جملہ کہنے دو، رسول نے کہا تھا نہ ہٹنا، رسول نے کہا تھا نہ ہٹنا، مسلمان اپنے قیاس پہ ہٹ گیا تو قیامت تک کے لیے اصول دے دیا کہ جب بھی حکم رسول کے مقابلے میں اپنے قیاس پہ عمل کرو گے جیتی ہوئی جنگ ہار جاؤ گے۔ ہے تو یہ حدیث کے مقابلے پہ قیاس، سن رہے ہو نا؟ اچھا اب مسلمان جیتی ہوئی جنگ ہارنے لگا، بھائی یہاں کے لیے تو زحمت دی تھی۔ اور جب گھمسان کا رن ہوا ہے، جب گھمسان کا رن ہوا ہے تو اس وقت اکیلا ایک تھا جو رسول کے ناکے کے چاروں طرف دوڑ رہا تھا اور رسول کی حفاظت کر رہا تھا۔ اس وقت جلال کے عالم میں رسول نے کہا یا علی، بس جیسا سوال ویسا جواب، یا علی تو بھی کیوں نہ بھاگ گیا؟ کہا یا رسول اللہ میں تو آپ کی پیروی کرتا ہوں، اگر آپ بھاگتے تو میں بھی بھاگتا۔
भाई बड़े बड़े नाजुक मरहले में ले आया हूँ, ये वाकया समझ रहे हो ना? सियासी सूरत हाल जंग उहद की क्या है? सियासी सूरत हाल। भाई रुके रहना। उस वक्त जब अली अकेले हिफाजत कर रहे थे, एक मुशरिक ने एक बड़ा पत्थर उठाया, मैदान उहद से, पत्थरों का मैदान था, छोटी छोटी चट्टानी बिखरी हुई थी, और उठा के मेरे नबी के रूए अनवर की तरफ फेंका। तारीख है, तारीख। अब अकेला अली है, कहाँ तक हिफाजत करे? वो तो तवाफ कर रहे हैं नाक़ी का। वो पत्थर आके लगा चेहरे मुबारक रसूल पर, और उस जंग में मेरे नबी के 2 दंदान मुबारक शहीद हुए। बड़ा पत्थर था, पूरे प्रेशर से फेंका गया था। पैगंबर अकरम नाके से जमीन पे आए, उस नाके के पीछे गड्ढा था, नबी उस गड्ढे में गए, बड़ा गड्ढा था, उस गड्ढे में चले गए। यानी अब मैदान में नबी नहीं है। जब मैदान में नबी न रहे और मुसलमानों को नाका खाली नजर आया, तो एक मरतबा इबलीस ने आवाज दी, इन्ना मुहम्मदन क़द क़ुतिल इज़हबू, मोहम्मद कत्ल हो गए, जाओ। मोहम्मद कत्ल हो गए, जाओ। रुके रहना, खुदा की कसम। थोड़ी देर के लिए मेरा नबी गड्ढे की गैबत में गया है, इबलीस ने ऐलान कर दिया दुनिया से चले गए। थोड़ी देर के लिए नबी यानी हादी कह लो, गैबत में गया, इबलीस ने ऐलान कर दिया मर गए। इबलीसियत समझ में आई कि हादी अगर गैबत में चला जाए तो इबलीसियत उसकी मौत का ऐलान कर देती है। या अली अब तुम क्या करोगे? भाई तवज्जो रे, एक मरतबा अली ने नाके को खाली देगा, बेख्तियार जस लगाई, गड्ढे में गए। भाई तवज्जो रखना, खुदा की कसम। इबलीस कह चुका है मोहम्मद मर गए, जाओ। अली गड्ढे में गए, जाने के बाद हाथ, एक हाथ में तलवार है, जाने के बाद एक हाथ से नबी को उठाया, नबी को उठाने के बाद कंधे पे रखा, कंधे पे रखने के बाद जस्त मारी, उहद के मैदान में आए, एक हाथ में तलवार है, एक हाथ से उठाया, कहा लश्कर वालों मेरा नबी मरा नहीं है, जिंदा है। नहीं भाई सुनना, मैं तो तुम्हें जुमला हदिया करूंगा और फिर वापस जाऊंगा। एक हाथ में तो तलवार है ना अली के, दूसरे हाथ से अली ने नबी को बुलंद किया और कहा लश्कर वालों मेरा नबी मरा नहीं है, जिंदा है। तो अली ने ओहद के मैदान में हाथों पे बुलंद करके नबी की रिसालत का तारुफ कराया। या रसूल अल्लाह आप इनाम क्या देंगे? कहा भाई उस वक्त तक दुनिया से नहीं जाऊंगा जब तक हाथों पे बुलंद करके उसकी मौलाइयत का तारुफ न करवा दूं। मैंने अपने मोहतरम सुनने वालों को ज़हमत दी। अच्छा अब सुनना, अब सिलसिला गुफ्तगू तवील नहीं है, लेकिन जहां ले आया हूं ये मंजिल तो मुअय्यन थी ना। इबलीस ने क्या कहा? इन्ना मुहम्मदन क़द क़ुतिल इज़हबू। बस जंग ओहद में 2 जुमले मिलते हैं और मैं ये चाहता हूं, वो भी मौरिख़ तबरी लिखे, मौरिख़ तबरी ने, वो भी चाहता हूं तुम्हें हदिया करूं, फिर तुम्हारे सिलसिले फिक्र को आगे ले जाऊंगा। पूछा गया कि भाई आप भागे क्यों? उसी मैदान में जब रसूल गड्ढे में और अली अभी गड्ढे में कूदे नहीं है, किसी ने पूछा आप भागे क्यों? कहा जब रसूल ही न रहे तो लड़के क्या करें, और अली लड़ रहे थे। कहा या अली तुम क्यों नहीं जाते? कहा जब रसूल ही न रहा तो जी के क्या करें। ये देखो इत्तेबा और अदम इत्तेबा का फर्क है। अब यहाँ रुकना नहीं चाह रहा हूं मैं तो सरसरी गुजर रहा हूं यहाँ से। इत्तेबा और अदम इत्तेबा का फर्क है। मोहम्मद कत्ल हो गए, जाओ। किसने कहा? इब्लीस ने। वर रसूल यादुकुम, मैं जिंदा हूं, आओ। किसने कहा? रसूल ने, मैं जिंदा हूं, आओ। भूल गए आयत? अभी तो पढ़ के गया हूं कि उस वक्त को याद करो जब तुम पहाड़ों की चोटियों की तरफ जा रहे थे और इतने डरे हुए थे कि मुड़ के नहीं देखते थे। वर रसूल यदउकुम फी उखराकुम, रसूल तुम्हें पुकार रहा था, मैं जिंदा हूं, आओ। तो कुरान ने कहा, रसूल कह रहा था आओ, और तारीख ने कहा, इब्लीस कह रहा था जाओ। बात मुकम्मल हो गई और अब इससे ज्यादा गुफ्तगू आगे नहीं जाएगी। रसूल ने कहा आओ, इब्लीस ने कहा जाओ। अब इत्तेबाए रसूल तो यही खुल के आ गया ना।
آ گیا نا. لیکن میں حیران ہوتا ہوں اور کبھی کبھی یہ سوچتا ہوں کہ بھائی دیکھو اب میں بول رہا ہوں, اگر مولانا ادیب الپاکستانی کھڑے ہو جائیں اور یدی اسی مائکرو فون سے بولنا شروع کر دیں تو دونوں آوازیں تم سنو گے یا نہیں؟ اب وہ آوازیں مل جائیں, گڈمڈ ہو جائیں, وہ الگ بات ہے, لیکن آواز تو سنو گے نا. کیوں؟ اس لیے کہ جگہ ایک ہے, مائکرو فون ایک ہے, وقت ایک ہے, سچویشن ایک ہے, تو دونوں آوازیں سنو گے. ٹھیک. اب ایک میدان میں, ایک سچویشن میں, ایک صورتحال میں دو آوازیں بلند ہوئیں. رسول نے کہا آؤ, ابلیس نے کہا جاؤ. اب میں آج تک سوچ رہا ہوں کہ رسول کی آواز تم نے کیوں نہیں سنی؟ بھئی یہ ہوا کیا؟ بھئی رسول کہہ رہا ہے آؤ, رسول کہہ رہا آؤ, ابلیس کہہ رہا جاؤ. جگہ ایک, وقت ایک, میدان ایک, دونوں آوازیں تمہارے کان تک پہنچ رہی ہیں, تو تم نے وہ سن لی, یہ کیوں نہ سنی؟ تو بات کل اتنی ہے کہ جو انسان جس لب و لہجے سے مانوس ہوگا اسی آواز کو سنے گا. جو ابلیس سے مانوس تھا وہ گیا یا نہیں؟ جو محمد سے مانوس تھا وہ رکا یا نہیں؟ پہنچ گئی بات میرے محترم سننے والوں تک. یہ جملہ یاد رکھو گے نا بھائی, یہ جملہ میں بچوں کے لیے دہرا رہا ہوں کہ بھائی جو جس لہجے سے مانوس ہوگا, جسے جو لہجہ پیارا لگتا ہوگا اس لہجے کو سنے گا, دوسرے کو نظر انداز کر دے گا. بھائی یہی ہے نا. تو جو لہجہ ابلیس سے مانوس تھا وہ گیا یا نہیں, اور جو لہجہ محمد سے مانوس تھا وہ رکا یا نہیں؟ سمجھ گئے نا. تو اب جملہ سننا, اس سے زیادہ آج زحمت سماعت نہیں دوں گا, لیکن یہ جملہ تمہیں خصوصیت کے ساتھ ہدیہ کر رہا ہوں. اور یہ جملہ قیامت تک کے لیے قول فیصل ہے, فیصلہ ہے خدا کی قسم. پھر جب جیتی میرے نبی نے, مال غنیمت مسلمانوں نے جمع کیا, وہ فوجیں شکست کھا کے بھاگ گئی مشرکین کی. میرا نبی فاتح مدینے کے اندر داخل ہوا اور 3 دن فتح کو گزر گئے. ظہر کی نماز کے بعد میرا نبی مسجد میں بیٹھا ہوا ہے. اتنے میں وہ لوگ جن کا ذکر قرآن شریف میں ہے کہ تم جا رہے تھے پہاڑوں کی طرف, وہ واپس آئے. ظہر کی نماز میں واپس آئے. بھائی سننا اب یہ جملہ برداشت کرو گے. واپس آئے اور ترتیب کے ساتھ واپس آئے. تاریخ میں اٹھا کے دیکھنا, مورخ طبری میرے گھر کا مورخ نہیں ہے, ابن اسیر میرے گھر کا مورخ نہیں ہے. جاؤ دیکھو تاریخ میں الفاظ کیا آئے, السلام علیکم یا رسول اللہ, اللہ کے رسول آپ پر سلام ہو. رسول نماز ظہر کے بعد تشریف فرمائے, اللہ کے رسول آپ پر میرا سلام. سننا بھائی سننا, اب زیادہ زحمت نہیں دوں گا, فقط 5 یا 7 دقیقے تمہارے لینے ہیں, لیکن یہ جملہ سن لو. رسول نے جواب سلام دیا, کہا بھائی سننا, کہاں چلے گئے تھے؟ اب یہ جملہ تاریخ کا نہیں سیرت کا ہے, اور تمہارے لطف سماعت کے لیے جملہ ہدیہ کر رہا ہوں. یہ تاریخ میں نہیں ہے, یہ سیرت میں. کہاں چلے گئے تھے؟ کہا یا رسول اللہ جب گھمسان کا رن پڑا تو ہم پناہ لینے کے لیے پہاڑ کی چوٹیوں کی طرف چلے گئے. کہا وہاں گئے جہاں تم سے پہلے نوح کا بیٹا پناہ لے چکا تھا. تاریخ میں نہیں, سیرت میں. کہا یا رسول اللہ گھمسان کا رن تھا. کہا لیکن میں تو پکار رہا تھا کہ آؤ. کہا یا رسول اللہ ہم نے یہ آواز نہیں سنی. کہا پھر تم گئے کیوں؟ کہا یا رسول اللہ میدان میں آواز بلند تھی. رک جاؤ, زیادہ وقت نہیں ہے, اور یہاں تمہارے اس 1 گھنٹے کے انتظار کو کارآمد بنانا چاہ رہا ہوں. ایک جملہ اور کہا ہے رسول نے, ایک جملہ اور کہا بھائی پہاڑ کی چوٹیوں کی طرف گئے تھے, سیرت, تو یہ واپسی میں اتنی دیر کیوں ہو گئی؟ کہا یا رسول اللہ بہت دور نکل گئے تھے. سیرت ہے, سیرت, آن ریکارڈ یہ جملے موجود ہیں. کہا لیکن میں تو پکار رہا تھا کہ میں زندہ ہوں, آؤ. کہا یا رسول اللہ ہم نے یہ آواز تو نہیں سنی. کہا پھر تم نے کیا سنا؟ کہا کہ محمد مر گئے, جاؤ. کہا یہ سنی؟ کہا کہ ہاں یا رسول اللہ سنی. کہا یہ ابلیس پکار رہا تھا. زیادہ زحمت نہیں دوں گا, لیکن یہ ماحصل ہے پورے 1 گھنٹے کی تقریر کا. ابلیس پکار رہا تھا کہ محمد مر گئے, جاؤ.
رسول نے کہا ابلیس پکار رہا تھا. کہنے لگے ہاتھوں کو جوڑ کر, اچھے امتی تھے نا, ہاتھوں کو جوڑ کے کہنے لگے یا رسول اللہ ہم تو یہ سمجھے تھے کہ یہ آواز جبریل کی آواز ہے. یعنی عجیب جملہ ہے یا نہیں؟ اب میں تمہیں جملہ عادیہ کروں گا. رسول نے کہا وہ آواز ابلیس کی تھی. سننے والے نے سمجھا کہ یہ آواز جبریل کی ہے. جسے جبریل اور ابلیس میں تمیز نہ ہو حاجی اسے بناؤ گے. میں نے زحمت دی. اب تمہارے فہم و فکر پر گفتگو کو حوالے کر رہا ہوں, لیکن جملہ یاد رکھنا. اور یہ جملہ اگر تم تک پہنچ گیا تو میری آج کی محنت سوارت ہے. رسول نے کہا بس. اب ظاہر ہے کہ مصاحب کے 5 جملے تو میں کہوں گا نا, لیکن یہ جملہ سنتے جاؤ اور اس جملے کی قیمت کو سمجھنا. رسول نے کہا آؤ اور نہیں آئے. حسین نے کہا جاؤ, نہیں گئے. یہ فرق یاد رکھو گے نا, خدا کی قسم بچوں کو, ذی شعور بچوں کو, نوجوانوں کو یہ جملہ ہدیہ کر رہا ہوں. میرے نبی نے کہا آؤ اور نہیں آئے. میرے حسین نے کہا جاؤ اور نہیں گئے. جبھی تو دوبارہ چراغ جلا کے حسین نے کہا تھا کہ نہ میرے باپ کو ایسے ساتھی ملے نہ میرے نانا کو ایسے ساتھی ملے.